أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم میرے بھائیوں اور بہنوں. جن بھائیوں اور بہنوں کا کافی عرصے سے رشتہ نہیں ہو رہا، ان کے لیے میں ایک وظیفہ لایا ہوں. وظیفہ یہ ہے کہ یا لطیفو یا حلیمو اس کو 100 مرتبہ روزانہ پابندی کے ساتھ پڑھیں، اور شروع میں اور آخر میں درود پاک پڑھیں. انشاءاللہ تعالی آپ کا رشتہ جو ہے نا اچھی جگہ اور اچھا رشتہ ہو بھی جائے گا، آ جائے گا، ہو جائے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور گھنٹی ضرور دبائیں، اور انشاءاللہ اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو آپ کے لیے مزید ہم اور بنائیں گے. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے بھائیوں اور بہنوں. جن بھائیوں اور بہنوں کا کافی عرصے سے رشتہ نہیں ہو رہا